بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، سورة النمل آيات نمبر 19 ناظرین کرام، ذکر چل رہا تھا سلیمان علیہ السلام کا اور آپ کے صلاحیتوں کا، کہ اللہ تعالیٰ سلیمان علیہ السلام کو بہت سارا علم دیے تھے، جس میں پرندوں کی بولی بولنا، تمام حیوانوں کی بولی کو سمجھنا، اور لوہے کو جو ہے نا اپنے ہاتھ میں لے کے پگھلا دینا، وہ لوہا آپ کے ہاتھ میں جا کے پگھل جاتا تھا اور جیسا بولے ویسا مولڈ ہو جاتا تھا. تو سلیمان علیہ السلام جو ہے نا بہترین، آپ کی تاریخ میں جو ہے نا اتنا زبردست جو ہے بادشاہ اور ملک نہیں گزرا جیسے اللہ تعالیٰ جنہیں بہترین کئی صلاحیتیں دی تھیں. تو آپ فرماتے ہیں، آپ اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں، جب آپ ایک وادی سے گزر رہے تھے تو چونٹی کی بات سمجھ لیا آپ، کہ چونٹی نے کہا کہ اے چونٹی ہو، میرے ساتھی ہو، جلدی جلدی نکلو یہاں سے، کیونکہ سلیمان کی جیش، سلیمان کی فوج کا جو ہے گزر ہو رہا ہے غیر شعوری طور پر، بغیر کسی جو ہے نا جانے کے وہ لوگ ہم کو رون دیں گے. تو چونٹی نے فرمایا، حتی اذا اتو علی وادی النملی قالت نملۃ یا ایھا النمل ادخلوا مساکنکم لا یحطمنکم سلیمان وجنودہ وہم لا یشعرون. سلیمان، اے میری ساتھیو چونٹیو، جلدی نکلو یہاں سے، سلیمان بغیر کسی شعور کے جو ہے نا، بغیر کسی سمجھے کے ہم کو رون دیں گے. تو فصب فتبسم واحکا من قولہا، تو سلیمان علیہ السلام جو ہے نا اس کی بات سن کر مسکرائے. وقالا، اور اللہ تعالیٰ کو کہا، وقال ربی اوزینی ان اشکر نعمتک التی انعمت علی وعلی والدی وان اعمل صالحا ترضاه وادخلنی برحمتک فی عبادک الصالحین. اے میرے رب، میں تیرا شکر ادا کرتا ہوں تیری نعمتوں کا، جو نعمتیں تو مجھے دی ہیں اور میرے والد کو دی ہیں، اسلام کی نعمت اور ایمان کی اور توحید کی نعمت. وان عامل صالحا، اور ہمیں شکر کرنے کے عوض میں ہمیں اچھے اعمال کرنے کی صلاحیت دے. وان عامل صالحا ترضاه، جس سے تو راضی ہوتا ہے. وادخلنی برحمتک فی عبادک الصالحین، اور مجھے اپنی رحمت میں داخل فرما لے، اور مرنے کے بعد ہمیں صالحین کے ساتھ ہمیں ہمارا شمار فرما. فتفقد الطیر وقال ما لی لا ارى الهدهد وقالیا مالیا لا ارى الهدهد ام کان من الغائبین لأؤذبنه عذابا شديدا او لأذبحنه او لا يأتيني بسلطان مبين. کیا کہا سلیمان علیہ السلام؟ جب کبھی بھی اپنی جیش کے ساتھ، اپنی فوج کے ساتھ نکلتے تھے، بڑی مقدار میں کئی جن، کئی جانور، کئی جو ہے نا حیوانات، انسان، بشر، پورے لاکھوں کروڑوں کی تعداد میں آپ کے پاس لشکر رہتا تھا. آپ ایک جگہ سے دوسری جگہ آپ پڑاؤ ڈالتے تو وہاں پر پانی کی ضرورت پڑتی تھی بہت بڑی مقدار میں. تو آپ کا کام دیتا تھا حدود، آپ کا ایک انجینئر تھا، کہ انسان کے پاس جیسی صلاحیت ہوتی ہے کہ زمین کے بڑی دور کی مسافت تک دیکھ سکتا ہے، تو ویسے ہی پرندے میں حدود کے اندر ایسی صلاحیت ہوتی ہے کہ وہ زمین کے اندر دیکھ سکتا ہے. زمین کے اندر منابع الماء، پانی کے جو ہے بڑے بڑے ذخائر جو ہے، کیسے کہاں پر ہیں، کتنی مقدار میں پانی ہے، کتنا ہے، کتنا کھودنے کے بعد ہے، یہ تمام چیز دیکھنے کی صلاحیت ہے اس کے پاس، حدود کے پاس. تو حدود آپ کے پاس دلیل تھا اور بتاتا تھا مسافت کتنی ہے، یہاں سے اتنی دور کتنے ہم دن میں پہنچیں گے، کیا رہیں گا اس کا پورا کیلکولیشن وغیرہ حدود کرتا تھا. تو آپ کسی جگہ پڑاؤ ڈالنا تھا ان کو، تو دیکھیے پڑاؤ ڈالنے کے بعد دیکھیے بولے حدود کہاں ہے، پانی اس کے دلیل، پانی کے لیے جو ہے نا اس کو گائڈ لائن، اس کو وہ ہونا لینا تھا، اس سے جو ہے نا امر، اس کے لیے اس سے کچھ معلومات حاصل کرنا تھا. تو کہاں ہے حدود؟ نہیں ہے، نہیں ہے، نہیں ہے، دیکھیے چاروں طرف نہیں ہے حدود. تو آپ سلیمان علیہ السلام قسم کھائے اس اوپر کہ لأؤذبنہ، لا لا کیا بولے، فتفقدت الطیر فقال ما لی لا ارى الهدهد ام کان من الغائبین لأؤذبنہ عذابا شدیدا، شدید میں عذاب دوں گا اس کو، او لأذبحنہ، ہو سکتا ہے قتل بھی کر سکتا ہوں میں،
अवलायातियन्नी भी सुल्तानी मुबीन, अगरचे के अगर वो अगर खुला वाजे दलील लेके आया तो मैं जब नहीं करूँगा ऐसा। तो क्योंकि वो जब अजाब, अजाब का मतलब ये है कि आप उसके पर उखाड़ देते थे। उलमा और सलफ सालिहीन कहते हैं कि अजाब परिंदे को ये इस मानों में देते थे कि पर उखाड़ देते। तो फौरन जब परिंदे वापस आए, हुदूद वापस आया, तो उसके साथी परिंदे बोले कि अरे हुदूद किधर गया तू, पीछे रह गया सुलेमान, तो तेरी नज़र, तेरी खून की नज़र मानी है। लौदिबन हूँ अदाबन शदीदन औलादबान हूँ, यानी मैं कसम खाली थे आपके मैं कत्ल कर दूँगा उसको। तो हुदूद पूछता क्या कोई इस्तिस्ना रखे हैं, यानी कोई दूसरी शक्ल भी रखे हैं, अगर कोई दलील लेके आया अगर तो मैं नहीं करूँगा। बल्कि बोले हाँ, तो बोला कि हाँ तो मैं तो बच गया, मेरे पास बहुत बड़ी दलील है। तो रुक गया था मैं, किसी ऐसी चीज़ को देख रहा था मैं जी, देखते हुए जो है ना रुक गया था, इसलिए मेरे पास दलील है। तो नाज़रीन किराम, अल्लाह ताला से दुआ है कि हमको कुरान पढ़ने की, समझने की, अमल करने की और सईदात तबलीग करने की तौफीक अता फरमा। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।